बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम बात कर रहे हैं वो बड़ा अहम मामला है और वो मामला बरह रास्त जुड़ा हुआ है जुडिशरी के साथ। और बेसिकली अगर आपको इल्म है कि हाल ही में यानी 20 और 21 जुलाई को 21-22 जुलाई को जो है वो जुडिशल कमीशन के इजलास हुए यके बाद दीगरे, जिसमें जो है वो सिंध हाई कोर्ट, बलुस्तान हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट और पेशावर हाई कोर्ट और इवन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नए जजेस की अपॉइंटमेंट की गई। और इस सवाल से जुडिशल कमीशन ने अपनी रिकमेंडेशन, अपनी मंजूरी, अपनी सिफारिशात जो हैं वो फाइनल करके मामला जो है वो वाया लॉ मिनिस्ट्री सदर हाउस पहुंच गया कि जो हतमी मंजूरी होती है, जो रिकमेंडेशन जुडिशल कमीशन की जानिब से दी जाती हैं, वो फिर वज़ीर आज़म की एडवाइस के ऊपर मामला सदर मुमलिकत को जाता है और सदर मुमलिकत उसको अप्रूव करते हैं और उसके बाद जजेस जो हैं वो अपने अपने ओहदों पे मतलब है वो हलफ लेते हैं और फिर इंडक्शन होती है। इस तरीके से जुडिशल सिस्टम में हम यही चीज़ होती है। लेकिन अब की बार कुछ हम अनहोनी देख रहे हैं। मतलब एक नई चीज़ जो है वो यूँ देख रहे हैं कि आज गालबन 28वां दिन है, ठीक है, उस 8वां दिन है, सॉरी, 22, 23, 24, 25 आप देख लें, 8 दिन यानी कि हफ्ते से ऊपर मामला हो चुका है। अभी तक सदर मुमलिकत की जानिब से हतमी मंजूरी नहीं दी गई, यानी कि वो समरी को अप्रूव नहीं किया गया और इसी वजह से जजेस की अपॉइंटमेंट जो है वो अब रुक चुकी है और उसमें मुख्तलिफ क्यास आरायाँ भी की जा रही हैं। मतलब हर बंदा अपनी अपनी वो कर रहा है। लेकिन मामला चूँकि जब चीज़ें जो है वो रूटीन से हट कर होना शुरू हो जाए, जब पेंडेंसी हो जाए, मतलब इल्तवा का शिकार कोई मामला हो जाए, तो उसमें फिर जो है वो खदशात भी होते हैं कि क्या सरायाँ भी होते हैं और हर कोई जो है वो अपनी जो है वो कहानियाँ भी बनाता है, घड़ता है, क्योंकि खदशात बढ़ रहे होते हैं, वजूहात सामने नहीं आ रही होती कि क्या वजह है, क्यों रुक गई है, सदर मुमलिकत ने मंजूरी क्यों नहीं दी। और इस पे तो यहाँ तक भी क्लेम या दावे किए जा रहे हैं कि सदर मुमलिकत ने जो है वो रिजेक्ट कर दी है ये जो जुडिशल अपॉइंटमेंट हुई है जुडिशल कमीशन के ज़रिए। अब इस पे जो हम ताख़ीर को देखते हैं तो उसमें फिर हमें भी दाल में कुछ काला नज़र आ रहा है कि वजह क्या है, सदर मुमलिकत ने होल्ड पे क्यों रख दिया है, या होल्ड पे है या रिजेक्ट हुआ है। अब ये चीज़ें भी सामने नहीं आ रही है। इस हवाले से जब बात की जाती है मुतलका लोगों से तो वो ये कहते हैं कि प्रोसेस हो जाएगा, इल्तवा का शिकार है। तो भाई ये गैर मामूली इल्तवा जो है वो फिर वसवसों को जन्म भी देती है। तो अब इसमें जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसमें ये है कि पहली एक सवाल जन्म ले रहा है जो सबसे अहम सवाल है, क्योंकि 26वीं और 27वीं तरमीम के बाद बहुत सारी हैयत तब्दील हुई और उसमें जुडिशल कमीशन की जहाँ पे हैयत तब्दील हुई वहाँ पे अब ये सवाल है कि आया अगर वज़ीर आज़म की एडवाइस पर समरी सदर मुमलिकत को भेजी जाती है और सदर मुमलिकत उसको रिजेक्ट कर देते हैं तो फिर क्या होगा? क्या ऑटोमेटिकली वो जज अपॉइंट हो जाएंगे या फिर यहाँ पे नई राय ये आ रही है कि चूँकि 26वीं और 27वीं तरमीम के बाद की जब सूरत हाल है उसको देखते हैं तो उससे ये कहा जा रहा है कि अगर सदर मुमलिकत ने कोई एतराज़ लगा दिया, कोई रिजेक्शन वो कर दी, तो वो फिर नए सिरे से प्रोसेस होगा। ये भी राय दी जा रही है, यानी जुडिशल कमीशन दोबारा से बैठेगा और फिर जो है वो दोबारा नॉमिनेट करेगा, चीज़ें होंगी। अब ये राय भी जो है वो है। लेकिन दूसरी साइड पे सदर मुमलिकत की जानिब से ताख़ीर क्यों है? इसमें जो है वो अब हमारे कुछ दोस्त जो खसूसन PMLN से हैं वो सदर को जो है ज़िम्मेदार करार दे रहे हैं। देखें जी, सदर मुमलिकत जो है वो बारगेन करना चाह रहे हैं या वो हुकूमत को प्रेशराइज करना चाह रहे हैं, इस वजह से उन्होंने समरी को होल्ड कर लिया है। लेकिन हकीकत कुछ और है। हकीकत क्या है कि इस दफ़ा जो 20-21 को ये जो जुडिशल कमीशन के इजलास हुए, जिसमें सिंध हाई कोर्ट हो, लाहौर हाई कोर्ट हो या जो है पेशावर या बाकी जो मामलात हैं, उसमें जो जजेस अपॉइंटमेंट हुई, पेशावर में कोई नई न्यू अपॉइंटमेंट नहीं हुई। मैं वजाहत करता चलूँ, पेशावर में जो एडिशनल जजेस थे उन्हीं को जो है वो पक्का करने की जो है वो सिफारिश जो है वो दी गई है। लेकिन इस पूरे मामले पे, इस पूरे मैटर को जब हम डीपली देखते हैं और चीज़ों को जब
اینالائز کرتے ہیں تو ایک چیز سامنے آتی ہے کہ فرسٹ ٹائم ہم نے دیکھا 26ویں اور 27ویں ترمیم کے بعد یہ جو جوڈیشل اپوائنٹمنٹ ہوئی ہیں یہ جوڈیشل اپوائنٹمنٹ پولیٹیکل نوعیت کی نہیں ہے، اور اس میں جو اپوائنٹمنٹ ہیں وہ جوڈیشل سائیڈ کی اپوائنٹمنٹ ہیں، اور جو ججز ہیں جو جوڈیشری ہے وہ میجارٹی تھریش ہولڈ اچیو کرنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ اس میں آپ دیکھیں کہ لاہور میں جو پنجاب ہائی کورٹ کے اندر، لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو اپوائنٹمنٹ ہیں اس میں کوئی بھی پولیٹیکل اپوائنٹمنٹ نہیں ہے۔ اب پولیٹیکل اپوائنٹمنٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نون لیگ کے جج لگے نہیں لگے یا پیپلز پارٹی کے جج نہیں لگے، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب 26ویں اور 27ویں ترمیم یہ لائی جا رہی تھی، اور خصوصاً جب 26ویں ترمیم کی بات کرتے ہیں تو اس میں ایک چیز بار بار پولیٹیکل پارٹیز کی جانب سے اور پارلیمنٹ کی جانب سے یہی کہی جاتی رہی کہ جوڈیشری کے اوپر جو ہے وہ جمہوری نگرانی ہونی چاہیے۔ اسی وجہ سے جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو جوڈیشل کمیشن کا حصہ بنایا گیا، اور اس میں مطلب ہے پی ٹی آئی بھی شامل ہے، اور اگرچہ پی ٹی آئی نے اس پروسیس کا بائیکاٹ کیا، پی ٹی آئی بھی شامل ہے جو جس کی میجورٹی ہے، مطلب ہے جتنی سیٹیں اس تناسب سے یہاں پہ شامل ہیں، پیپلز پارٹی بھی شامل ہے، پاکستان مسلم لیگ نون بھی شامل ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ وہ جو جمہوری نگرانی کا کنسیپٹ ہمیں پڑھایا گیا تھا 26ویں ترمیم کے وقت کہ جوڈیشری کے اوپر اپوائنٹمنٹ پہ جو ہے وہ جمہوری نگرانی ہوگی، تو وہ آج یہ جو جوڈیشل کمیشن کے اجلاس ہوئے اس میں وہ جمہوری نگرانی ہمیں کمزور ہوتی ہوئی نظر آ گئی، ٹھیک ہے۔ اور اس میں آپ کو سیدھی بات بتاؤں کہ یہاں تک باتیں چل رہی ہیں کہ صدر آصف علی زرداری کی جانب سے پاکستان مسلم لیگ نون کو میسج پہنچائے گئے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا ہے کہ جمہوری نگرانی نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس میں جو ہے جو جج لگے ہیں وہ پھر جوڈیشری نے اپنے ہی جج لگائے ہیں، اور پھر 26ویں ترمیم کا فائدہ کیا آیا کہ جوڈیشری، کیونکہ معاملات ہی یہی تھے کہ وہ ججز کا ایلیٹ کلب بن چکا تھا، اور ججز ہی اپنے چیمبر کے اور اپنے ان کو جو ہے وہ اپوائنٹمنٹ انہی کی ہو رہی تھی جو 26ویں ترمیم کا پہلے کا طریقہ کار تھا۔ تو اب دوبارہ وہی چیز ہو گئی، تو وہ جو پولیٹیکل سٹیک ہولڈر ہیں وہ کہاں پہ ہیں، پارلیمان کہاں پہ ہے، جمہوری نگرانی کہاں پہ ہے؟ کیونکہ صدر آصف علی زرداری نے جو ہے ایک بات بڑی کی تھی بقول فروق چنیک کے بقول کہ زرداری صاحب نے یہ کہا تھا کہ کبھی کوئی ایسی ترمیم نہ کرنا جو ہمارے خلاف استعمال ہو، یا کبھی کوئی ایسا اقدام نہ کرنا جو بعد میں ہمارے لیے ہی مسئلہ بن جائے اور ہم ہی اس میں پھنس جائیں۔ تو اب کہیں نہ کہیں یہ چیز پریویل کر رہی ہے، یا یہ سوچ جو ہے وہ آ رہی ہے کہ یہ جو اپوائنٹمنٹ ہوئی ہیں یہ جج کل کو ہمارے خلاف بھی استعمال ہو سکتے ہیں کیونکہ اس میں جمہوری نگرانی نہیں ہے۔ تو یہ معاملات بتلائے جا رہے ہیں کہ صدر مملکت آصف علی زرداری نے اسی وجہ سے سمری روکی ہے، اور وہ نون لیگ کو بھی انہوں نے باور کرایا ہے۔ اب دیکھتے ہیں مسلم لیگ نون، اگرچہ جہاں پہ اس کے کچھ لوگ، میں پوری پارٹی کو نہیں کہہ رہا، وہ صدر زرداری پہ یوں تنقید کر رہے ہیں کہ وہ سمری منظور نہیں کر رہے، لیکن یہاں پہ پوائنٹ یہ ہے کہ یہ جوڈیشری جو ہے یہ جوڈیشل تھریش ہولڈ انہوں نے اچیو کیا، اور جو ججز لگے اس میں وہ جج نہیں ہے جو نون لیگ کی جانب سے یا نون لیگ کے نمائندوں نے جو ہے وہ جن کے نام تجویز کیے تھے یا پیپلز پارٹی نے کیے تھے۔ اور ویسے یہ بھی ہے کہ اس اپوائنٹمنٹ میں خصوصاً سندھ ہائی کورٹ میں جو اپوائنٹمنٹ ہو رہی تھی اس میں بلاول بھٹو زرداری بھی براہ راست ملوث تھے، اور بلاول بھٹو زرداری اس وجہ سے ملوث تھے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری جب 26ویں ترمیم کے وقت اتفاق رائے پیدا کر رہے تھے، بار ایسوسیشنز کے میں جا رہے تھے اور وکلا کو جو ہے 26ویں ترمیم سے متعلق قائل کرنے کے اٹیمپٹس کر رہے تھے، تو اس ٹائم انہوں نے کہا تھا کہ ہماری خواہش ہے کہ جو 45 سال والی لیمٹ ہے کہ جج وہی بن سکتا ہے جس کی عمر 45 سال ہو، یہ ختم ہو، اور اس میں وہ بھی جج اپوائنٹ ہو سکے جو نوجوان لوگ ہیں، ان کو بھی موقع ملنا چاہیے کہ ہمارا نیو جنریشن جو ہے وہ جوڈیشری میں آ سکے۔ اور یہی وجہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری یہ کہتے رہے کہ 45 سال کا تھریش ہولڈ ختم کریں، اور جو ہے وہ 2 نام ان کی جانب سے تجویز کیے گئے تھے، لیکن جو ہے وہ پھر بھی اس وجہ سے نہیں لگ سکے کہ جی وہ عمر کا ایشو تھا، یہ تھا وہ تھا، تو اس وجہ سے وہ وہی جج لگے جن کے نام سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ظفر راجپوت صاحب نے دیے ہوئے تھے۔ تو بہرحال یہ معاملہ ہے، اور پھر اسی وجہ سے اب کہا جا رہا ہے کہ جو جوڈیشل کمیشن نے منظوریاں دی ہیں
وہ صدر مملکت نے ہولڈ کی ہوئی ہیں، لیکن ابھی تک 8واں دن ہے، ابھی تک اس حوالے سے کوئی چیز سامنے نہیں آ رہی۔ ہو سکتا ہے کہ ابھی کچھ دیر میں سمری منظور ہو جائے، ہو سکتا ہے جو میں نے بات کی کہ ریجیکٹ ہو جائے یا ریجیکٹ ہو چکی ہے اور اس میں پھر نئے سرے سے اپوائنٹمنٹ ہوں۔ تو بہرحال یہ نیا چونکہ پروسیس ہے، اس حوالے سے ابھی چیزیں میچور ہو رہی ہیں، اور جس طریقے سے جو اس حوالے سے ہوگا ہم آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے۔ آپ اس پر کیا سمجھتے ہیں، آپ کی کیا رائے ہے، ضرور ہمیں آگاہ کیجیے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔